السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عالمی اجتماع دسمبر 7-8-9 کو امراوتی میں. اس اجتماع میں آنے والے تمام حضرات کا ATS گروپ سوشل ورک کی اور سے بہت بہت سواگت ہے. عالمی اجتماع کی تفصیلی معلومات: 42 پارکنگ استھل، ٹوٹل جگہ 350 ایکڑ، 413 چائے ناشتے کی دکانیں، 2274 وضو کے نل، 23 دواخانے. ہر ریل میں 2-2 اتیرکت ڈبے لگائے جائیں گے، 22 ریل اتیرکت چلائی جائیں گی، 50 نل کوپوں میں پانی پینے کی ویوستھا کی جائیں گی، 25 استھانوں پر لینڈ لائن سویدھا ہوں گی، 10 بستروں کا اسپتال، ریلوے اسٹیشن، بس اسٹیشن پر استقبال کا پنڈال لگے گا جہاں کھانے پانی کی ویوستھا رہیں گی، ایک ریلوے ریزرویشن آفس بنایا جائے گا. 4 دن کا اجتماع ہوں گا اس سال. عالم امیر حضرت علامہ مولانا سعد صاحب تقریباً 678 نے کہاں پڑھائیں گے. 2000 چھوٹی بڑی گاڑیاں اسٹیشن اور بس اسٹیشن سے مہمانوں کو لے جانے کے لیے لگائی گئی ہے. عالمی مشورہ بھی ہوں گا انشاءاللہ. 10,000 والنٹیئر خدمت کے لیے تعینات رہیں گے. 1609 تارت خانے بنائے گئے ہیں. دعا کیجیے اللہ اس اجتماع کو کامیاب اور قبول فرمائے، اس کے ذریعے ملک ہندوستان میں چین اور امن کی ہوائیں چلائے. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے، شیئر کرنا نہ بھولے.